जो तुम देखते हो इस पर यकीन करो और जो सुनते हो इसे एक तरफ रखो। अगर बोलना चांदी का है तो खामोशी सोने की है। सब्र करो, तुम्हें वही मिलेगा जो तुम चाहते हो। जल्दी में पछतावा है, लेकिन सब्र और देखभाल में सुकून और सलामती है। एक मालूम गलती नामालूम सच्चाई से बेहतर है। अपने बेटे को तरबियत दें जब वो जवान हो, और जब वो बड़ा हो जाए तो इसके दोस्त बने। ज़रूरत के वक्त आप अपने दोस्त को जान लेंगे। हर कोई गलतियां करता है, कोई भी कामिल नहीं होता। ऐसी चीज़ों से परहेज़ करें जिनके लिए माफ़ी की ज़रूरत हो। हमेशा इस बात को जहन में रखें कि कामयाबी के लिए आपकी अपनी किरदाद किसी दूसरे से ज़्यादा अहम है। मजबूत शख्स परेशानियों और मसाइल से मुतासिर नहीं होता। बहुत अजीब है ये दुनिया, यहाँ झूठ बोलने से नहीं सच बोलने से रिश्ते टूट जाते हैं। जो दनाई दूसरों के तजुर्बे से हासिल हो, इंसान इससे ज़्यादा सीखता है। जो शख्स अपनी ज़िद नहीं छोड़ता, इसे नुकसान उठाना पड़ता है। खुशी और गम में ज़ुबान और जज्बात को हमेशा काबू में रखें। कोई भी काम करने से पहले इसको अच्छे से समझ लेना समझदार लोगों की निशानी है। इंसान सबसे ज़्यादा अधूरे वादे अपने आप से करता है। खुशी अच्छाई का बदला होती है। हद से ज़्यादा खौफ इंसान के अंदर गुलामी पैदा करता है। झगड़ा चाहे किसी भी वजह से हो, इसमें भलाई नहीं हो सकती। इस शख्स को बदलने की कोशिश मत करें जो खुद ही बदलना नहीं चाहता। मोहब्बत एक ऐसा खेल है जिसमें हमेशा धोखा दिया जाता है। लोगों के झूठे दिलासों पर यकीन न करें, क्योंकि वो आपके सामने कुछ और पीठ पीछे कुछ और होते हैं। वो शख्स सबसे बड़ा जालिम है जो अपने ऊपर जुल्म करता है। दोस्त मुश्किलों में पहले पहचाने जाते हैं। लोगों को ये दिखाने के लिए पैसा खर्च करना कि आपके पास कितना पैसा है बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है। हर कोई दूसरों की खामियों पर तनकीद करता है, लेकिन अपने आप से अंधा है। अगर वो गुस्से में है तो इससे होशियार रहो। अहमकों की मौजूदगी अक्लमंद लोगों को नुमाया करती है। भाइयों की तरह इकट्ठे रहो, लेकिन अजनबियों की तरह मिलकर काम करो। दूसरों से मदद मांगने से आपकी ज़रूरत तो पूरी हो जाती है, लेकिन इज्जत कम हो जाती है। खुश रहना ये जानना है कि थोड़े पर कैसे राज़ी रह जाए। अगर वो आपकी तारीफ नहीं करते तो वो आपके लायक नहीं है। अगर आप सच कहते हैं तो आपको कुछ भी याद रखने की ज़रूरत नहीं है। अपनी ताकत और हुस्न पर गरूर करना बेवकूफ़ी है, क्योंकि दोनों ने ही एक दिन ख़त्म हो जाना है। झगड़े से कामयाब वही होता है जो माफ़ कर देता है। अक्लमंद शख्स की सबसे बेहतरीन आदत यह है कि वो ज़रूरत या दलील के बगैर बात नहीं करता। सेहत और खुशी इंसान की खूबसूरती में इजाफा करती है। अच्छे लोगों की खामोशी बुरे लोगों की बर्बियत से ज़्यादा ख़तरनाक है। ये सच है कि हम सिर्फ उनसे नफ़रत करते हैं जिन्हें हम खुद से ज़्यादा कामयाब देखते हैं। बार बार झूठ बोलने से झूठ को सच में तब्दील नहीं किया जा सकता। गुस्से की हालत में किए जाने वाले फैसले अक्सर गलत साबित होते हैं। जितनी जल्दी हो सके इस बात को समझ जाओ, बहुत से तुम्हारे अपने तुम्हारे दुश्मन हैं। मुहतात रहें, क्योंकि हर चीज़ वैसी नहीं होती जैसी वो नज़र आती है। तारीफ से दूर रहना चाहिए, क्योंकि मुंह पर की गई तारीफ ऐसा जहर है जो इंसान को मार देता है। दो बुराइयों में से कम के साथ जाओ। झूठों की सोबत से बचो, लेकिन अगर तुम इन पर यकीन नहीं कर सकते, दुश्मन को शिकस्त देने के लिए आपके पास दुश्मन के बराबर ताकत ज़रूरी होनी चाहिए। तजुर्बा सबसे बड़ी साइंस है। आज के काम को कल के लिए मौखर मत करो। सबसे गमगीन शख्स हसद करने वाला शख्स है। हमारे पास एक वजह से एक मुंह और दो कान हैं।
ہمیں بولنے سے زیادہ سننے کی ضرورت ہے۔ الفاظ وہ زخم دیتے ہیں جو نظر نہیں آتے مگر ہمیشہ درد دیتے ہیں۔ جو تمہارے مقدر میں ہے وہ تمہیں ضرور ملے گا، چاہے دنیا کی ہر طاقت اس کے خلاف ہو۔ تمہاری شخصیت تمہارے الفاظ سے نہیں، تمہارے کردار سے پہچانی جاتی ہے۔ جو انسان صبر کرنا جانتا ہے وہ ہر چیز پا سکتا ہے۔ محبت لفظوں کی محتاج نہیں ہوتی، خاموشی بھی سب کچھ کہہ دیتی ہے۔ دھوکہ کھا کر سیکھنے والا شخص بغیر دھوکہ کھائے سیکھنے والے سے زیادہ سمجھدار ہوتا ہے۔ اگر زندگی میں سکون چاہتے ہو تو لوگوں کی باتوں کو دل پر لینا چھوڑ دو۔ جس کا گھر شیشے کا ہو اس سے پتھر نہیں پھینکنا چاہیے۔ اگر دو لوگوں میں کبھی لڑائی نہ ہو تو سمجھ لینا رشتہ دل سے نہیں دماغ سے نبھایا جا رہا ہے۔ جو خاموش رہنا نہیں جانتا وہ بولنا بھی نہیں جانتا۔ ہر روز خود کو 1% بہتر کریں اور آپ ہزاروں لوگوں کو پیچھے چھوڑ دیں گے۔ الفاظ وہ زخم دیتے ہیں جو نظر نہیں آتے مگر ہمیشہ درد دیتے ہیں۔ عقل مند وہی ہے جو خاموش رہ کر سب کچھ دیکھے اور سمجھے۔ کامیابی ان کو ہی ملتی ہے جو خود پر یقین رکھتے ہیں۔ جو چیز نصیب میں نہیں اس کا سوچ کر خود کو مت تھکاؤ، اللہ بہتر فیصلے کرنے والا ہے۔ زندگی میں ہمیشہ اچھا سوچو کیونکہ سوچ میں بڑی طاقت ہوتی ہے۔ دھوکہ دینے والے لوگ کبھی خوش نہیں رہتے کیونکہ جو دل توڑتے ہیں ان کا دل بھی ٹوٹتا ہے۔ لوگ تب بدلتے ہیں جب وہ کسی سے جھوٹے وعدے کرتے ہیں یا جب کوئی ان سے جھوٹے وعدے کرتا ہے۔ محبت کا اصل امتحان مشکل وقت میں ہوتا ہے۔ جو ساتھ چھوڑ جائے وہ محبت نہیں وقتی ضرورت ہے۔ حسد وقت کا ضیاع ہے۔ آپ کے پاس پہلے سے ہی وہ سب کچھ ہے جس کی آپ کو ضرورت ہے۔ جو سیکھنا چھوڑ دیتا ہے وہ بڑھنا بھی چھوڑ دیتا ہے۔ مشکل وقت ہمیشہ نہیں رہتا مگر محنت کرنے والے ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں۔ دھوکہ کھانے والوں کو تو وقت کے ساتھ ساتھ سکون مل جاتا ہے لیکن دھوکہ دینے والے کو کبھی سکون نہیں ملتا۔ اگر آپ گرنے سے نہ ڈریں تو آپ ضرور اونچا اڑیں گے۔ ناکامیاں انسان کو بہت کچھ سکھا دیتی ہیں۔ کوئی بھی آدمی عقل مند پیدا نہیں ہوتا۔ خواب وہ نہیں جو سوتے میں آئیں بلکہ وہ ہیں جو آپ کو سونے نہ دیں۔ کامیابی کی کنجی صبر اور مسلسل محنت ہے۔ حالات بہتر ہونے کا انتظار نہ کرو کیونکہ جب تک آپ آغاز نہیں کرو گے حالات بہتر نہیں ہوں گے۔ جو محنت کرے گا وہی کامیاب ہوتا ہے۔ غصہ جب آتا ہے تو تنہا آتا ہے لیکن جاتے ہوئے اپنے ساتھ عقل، اخلاق اور خوبصورتی کو بھی لے جاتا ہے۔ زندگی ایک بار ملتی ہے، اسے خوبصورت بنائیں۔ ایک بار اپنے دشمن سے ہوشیار رہو اور اپنے دوست سے 1000 بار۔ ایک دوغلا دوست زیادہ جانتا ہے کہ تمہیں کیا نقصان پہنچاتا ہے۔ ہر کامیاب شخص کے پیچھے ناکامیوں کی ایک لمبی کہانی ہوتی ہے۔ وقت سب سے بڑی دولت ہے، اس سے ضائع نہ کریں۔ بدتمیزی اور بد اخلاقی ہر دوسرا انسان کر سکتا ہے لیکن کچھ کو ان کی تربیت روک لیتی ہے۔ کسی انسان کے اخلاق پر اس وقت تک یقین نہ کرو جب تک تم اسے غصے کی حالت میں نہ دیکھ لو۔ ہمیشہ صبر والے لوگ ہی سکون میں رہتے ہیں کیونکہ انہیں یہ یقین ہوتا ہے کہ اللہ جو کرے گا بہتر کرے گا۔ خاموشی بہت اچھی عادت ہے اگر آپ اسے مناسب وقت اور حالات میں استعمال کرتے ہیں۔ خاموش رہنے کے 5 بڑے نقصانات۔ لوگ آپ پر رعب اور دبدبہ چلائیں گے کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ آپ نہیں لڑیں گے۔ لوگ آپ کو ایک متکبر شخص سمجھیں گے۔ لوگ آپ کو اپنے مطلب کے لیے استعمال کریں گے کیونکہ خاموش انسان عام طور پر ایک اچھا انسان ہوتا ہے۔ لوگ سمجھیں گے کہ آپ ایک شرمیلے انسان ہیں۔ لوگ آپ سے دوستی نہیں کریں گے کیونکہ ان کے لیے آپ کو سمجھنا اور جاننا بہت مشکل ہے۔
اسی لیے کبھی کبھی خاموش رہنا بہتر ہے، مگر ہر وقت خاموش رہنا نقصان دہ ہے۔ دل کا سکون اگر چاہتے ہو تو یہ اللہ اور اس کے رسول کے ذکر کے سوا کہیں نہیں ملے گا۔ زندگی کو حسین اور دلکش بنانے کے لیے ایک اصول کو اپنا لیں، روزانہ کچھ اچھا یاد رکھیں اور برا بھول جائیں۔ زندگی میں کچھ مصیبتیں اور مشکلیں ہمارا امتحان لینے کے لیے نہیں آتی، بلکہ ہمارے ساتھ مسلک لوگوں کی پہچان کروانے آتی ہیں۔